By the light of the moon, you show me the अस्सलामुअलैकुम way. वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम लोग जो हैं वो लास्ट रिकैप किया था हम लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की स्टोरी का, और फिर मैंने उसके बाद आपको बताया था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी का, सॉरी। तो उसके बाद मैंने आपको बताया था कि हम लोग विल गो विद द सीक्वेंस, और एक प्रॉफिट जिसकी स्टोरी हमने आज करनी है उनके बारे में हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था आपको। कोई बच्चा मुझे बता सकता है कि वो कौन से प्रॉफिट थे? ओके, तो फिर मरियम। Prophet Noah. ओके, प्रॉफिट नूह। क्योंकि मैंने आपको ये बताया था कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद और भी प्रॉफिट्स अल्लाह ताला ने भेजे, लेकिन जिनके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल से हमें मिलता है वो हजरत प्रॉफिट है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम है। और हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया था कि एक खास चीज थी कि जो वो पहले प्रॉफिट थे जिनके टाइम पे वो शुरू हुई, वो प्रॉब्लम कौन बता सकता है मुझे? किसी को याद है कि वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के टाइम से स्टार्ट हुई प्रॉब्लम? उससे पहले तक वो नहीं थी, इंसानों को पता नहीं था उस प्रॉब्लम का। और मुझे, अच्छा, हफ्जा ने बताया है। हफ्जा ने, क्योंकि इसका आंसर लास्ट टाइम भी किया था, तो उसको मैं सबसे आखिर में पूछूंगा। अगर उससे पहले कोई और अगर बताना चाहता है तो। मुझे क्यों लग रहा है कि मीरब ने हाथ खड़ा किया हुआ कि पेन खा रही है? अच्छा, पेन खा रही है, सॉरी, हाथ नहीं खड़ा किया हुआ। फिर ठीक है। ओके, जैनब का स्टक है, आई डोंट नो इफ शी हैज रेज्ड द हैंड और नॉट। तो हफ्जा, आप बताएं। एक दूसरे का कत्ल करना, दूसरे को मारना। नहीं, एक दूसरे को कत्ल करना और मारना किसने किया था? वो हुआ था इन हाबिल और बिटवीन काबिल हाबिल एंड काबिल। और हाबिल एंड काबिल कौन थे? दोनों भाई Brothers, ब्रदर। भाई थे। हाँ जी जैनब, भाई थे वो दोनों। वो तो भाई तो थे, लेकिन प्रॉफिट आदम के बेटे थे। हाँ, प्रॉफिट आदम के बेटे थे दोनों, ठीक है। तो वो तो उनके टाइम में हुआ था, बट आई एम टॉकिंग अबाउट हजरत नूह अलैहिस्सलाम के उनके टाइम पे कौन सी चीज पहली दफा स्टार्ट हो रही थी जो उससे पहले नहीं हुई थी? वो प्रॉब्लम उससे पहले नहीं थी। हरम, स्टैचू की इबादत करते हैं। एग्जैक्टली, शिर्क शुरू हो गया था, ठीक है। उससे पहले शिर्क नहीं था, और लोगों को नहीं पता था, वो एक अल्लाह की इबादत करते थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के टाइम पे शिर्क जो है वो शुरू हो गया था। और शिर्क ऐसे नहीं शुरू हुआ था कि एकदम से एक दिन जो है वो शुरू हो गया। वेरी ग्रेजुअली शैतान जो है वो लोगों को कहता रहा, अपने जो पुराने अच्छे लोग हैं उनकी स्टोरीज को जानो, उनके बारे में बातें करो। फिर उसने कहा उनकी तस्वीरें बना लो। फिर उसने कहा कि उनको याद करने के लिए, अच्छे काम याद करने के लिए उनके स्टैचूज बना लो, ताकि आप देखते रहो और आपको वो याद रहें। और फिर फाइनली उसने कहा, जब इतनी ज्यादा जनरेशन गुजर गई, उनको याद ना रहा कि हमने ये शुरू क्यों किया था, अपने जो बुजुर्ग हैं उनके बारे में बातें करना। तो अब उसने कहा कि असल में तो हम इनसे मांगते हैं, इनकी इबादत करते हैं, और हम तो अल्लाह ताला तक पहुंच ही नहीं सकते, तो इसलिए हम इनके थ्रू अल्लाह ताला तक पहुंचते हैं। फाइन। जब ये सारा मामला शुरू हो गया तो यहाँ से शुरू होता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा उन लोगों की तरफ, और नूह अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को ये बताना शुरू किया और दोबारा से रिवाइव किया, क्योंकि आपको पता है बहुत सारा टाइम गुजर गया था, बहुत सारे लोग जो है वो गुजर चुके थे। इस वजह से लोगों को वो याद ही नहीं रहा और लोगों को पता नहीं था। अब उन्होंने क्या किया कि लोगों को वापस पुरानी जो टीचिंग्स थी उनके बारे में बताना शुरू किया, और उनको बताया कि आपको असल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी होती है, और अल्लाह ताला जो है वो आपको हर चीज देते हैं, और अकेले अल्लाह ताला, उनके अलावा साथ कोई भी नहीं। अब मैं आपको बताता हूँ, आपको पता है ना कि असल बात तो यही थी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को यही बताया गया था, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद में सबको यही बताया गया था। लेकिन लोगों ने कहा कि ए नूह, आप ये नई बात कहाँ से ले आए हो? हमने तो कभी नहीं सुना। हमने तो अपने पिछले वालों से यही सुना था कि यही स्टैचूज होते हैं, इन्हीं से हम मदद मांगते हैं, इन्हीं की हम लोग इबादत करते हैं। तो अब आपको पता चलेगा कि किस तरह से ओवर द पीरियड ऑफ टाइम थिंग्स चेंज्ड, और चेंज होते होते जब हम तक पहुंचती हैं और वो खराब हो चुकी होती हैं, और कोई हमें आके बताता है कि सही बात ये नहीं है,
صحیح بات تو یہ ہے. تو ہم کہتے ہیں یہ کہاں سے نئی سٹوری لے کے آگے ہمیں سنا رہا ہے آج. ہم نے تو کبھی نہیں سنا تھا پہلے ایسے. ہم تو ساری زندگی یہی سنتے رہے تھے کہ ایسے ہی کرتے ہیں. اب کوئی نئی بات. ایگزیکٹلی وہی چیز حضرت نوح علیہ السلام کو سننی پڑی. اور وہ لوگ ان کو کیا کہتے تھے کہ یہ تو ہم نے سنا ہی نہیں, اپنے باپ دادا سے ہم لوگ ہمیشہ یہی سنتے رہے کہ یہی اسٹیچوز ہوتے ہیں, انہی سے مانگتے ہیں اور یہ آگے ہماری بات اللہ تک پہنچاتے ہیں اور وہ پھر اللہ ہماری باتوں کو سنتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام روز جاتے, ان لوگوں کو باتیں بتاتے اور سنتے. وہ ان کی بات نہیں مانتے تھے. قرآن میں وہ اللہ تعالیٰ سے جب یہ ایک طرح سے اللہ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں نے میرے ساتھ کیا کیا, تو آپ کو پتا ہے کہ ایک پوری سورہ ہے سورہ نوح کے نام سے, ٹھیک ہے. اس میں اگر آپ پڑھو گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ میں ان کے پاس گیا, میں نے ان کو بتایا دن میں نے ان کو بتایا رات میں نے ان کو اونچی اونچی آواز میں ان کو بتایا, میں نے ان کو آہستہ سے بتایا, پیار سے سمجھایا, ہر طرح سے سمجھایا, لیکن وہ کچھ نہیں کرتے تھے, لیکن انکار کرتے تھے. They just keep on saying no. کوئی بات نہیں مانتے تھے, ان کا مذاق اڑاتے تھے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کبھی آپ نے یہ نوٹس کیا کہ اتنا ڈیفیکلٹ کام ہوتا ہے پروفٹس کا کہ وہ لوگ جب کوئی بندے کے پاس, میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. لیٹس سپوز اگر آپ اسکول میں کسی کو ملے ہو, ٹھیک ہے, اور آپ اس کو کوئی اچھی بات بتانا چاہ رہے ہو اور وہ آپ کو کہتا ہے کہ مجھے بات نہ بتاؤ, جاؤ ادھر سے. آپ دوبارہ آتے ہو, وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتا اور کہتا ہے چلو چلو بھاگو, مجھے آپ کی بات نہیں سننی. اگین آپ آتے ہو, وہ کپڑا اپنے سر کے اوپر ڈال لیتا ہے, وہاں سے بھاگ جاتا ہے, آپ کے پاس رکتا نہیں, آپ کو دیکھتا نہیں, آپ کو سنتا نہیں. نیکسٹ ڈے آپ کہو گے کہ مجھے تو اس سے ملنا ہی نہیں, مجھے اس سے بات ہی نہیں کرنی, میں کیوں جاؤں اس کو پاس بتانے کے لیے, اس کے فائدے کے لیے میں کوئی اچھی بات بتا رہا ہوں. لیکن پروفٹس ایسے نہیں کر سکتے تھے. پروفٹس کو بار بار انہی لوگوں کے پاس جانا ہوتا تھا جو لوگ ان کو اتنا برا بھلا کہتے تھے, ان کی بات نہیں سنتے تھے. وہ جب دور سے آتا دیکھتے تھے ان کو کہ ہمیں کو بات بتانے کے لیے آ رہے ہیں, تو وہ بھاگ جاتے تھے اور وہ آ کے بیٹھتے تھے, ان کو باتیں بتانا شروع کرتے تھے, وہ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے. اب آپ گیس کرو کہ یہ کتنا برا لگتا ہے کہ جب کوئی آپ کے ساتھ ایسا کر رہا ہو. بٹ ہی واز ڈونٹ ہیو اینی ادر آپشن. ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا کہ وہ بولیں کہ یہ بہت گندے لوگ ہیں, میں نے ان کے پاس نہیں جانا. He has to go to them again and again, daily basis. Not for one day, not for 1 year, not for 10 years. You know how many years? 950 years. حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو, اپنی نیشن کو 950 ایئرس تک پریچ کرتے رہے, ان کو صحیح باتیں بتاتے رہے. ہم لوگ کئی دفعہ سوچتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کو 950 ایئرس ایج تھی ان کی. نہیں, قرآن کہتا ہے کہ 950 ایئرس تک تو وہ صرف لوگوں کو پریچنگ کرتے رہے تھے, وہ ان کو بتاتے رہے تھے اچھی چیزیں. اتنا زیادہ ان لوگوں نے محنت کی, حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے لوگوں پہ اتنی زیادہ محنت کی, لیکن وہ کوئی ایسے لوگ تھے کہ وہ نہیں مانے. الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی. اللہ تعالیٰ سے انہوں نے یہ دعا کی کہ میں جتنی محنت کر سکتا تھا میں نے ان پہ کی. میں نے انہیں پیار سے, کھلے عام, خاموشی سے, ہر طرح سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی, لیکن یہ نہیں سمجھے میری بات. اب آپ اس دنیا میں کسی کو نہ چھوڑیں کہ جو اللہ کی عبادت نہیں کرتا. الٹیمیٹلی حضرت نوح علیہ السلام نے 950 ایئرس تک ان کے ساتھ محنت کرنے کے بعد الٹیمیٹلی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی. اللہ تعالیٰ نے کیا آرڈر کیا کہ ٹھیک ہے نوح ہم لوگ ختم کر دیں گے؟ نہیں, اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. اللہ تعالیٰ نے کہا اسٹرینج, nobody was expecting that answer. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ایک شپ بنائیں, ایک بوٹ بنائیں. میں کیسے بناؤں؟ وہاں تو کوئی دور دور تک پانی نہیں تھا, وہاں پہ کوئی دریا, کوئی سمندر نہیں تھا, کیسے بناؤں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم آپ کو سکھائیں گے اور آپ اس کو بناؤ, اور ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں اس کو بناتے ہوئے. انہوں نے کیا کیا کہ وہاں پہ ناؤ یو جسٹ امیجن, کھلی سی جگہ ہو, دور دور تک کوئی پانی نہیں ہے, کوئی ریور نہیں ہے, کوئی اوشن نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, اور ایک بندہ بیٹھ کے وہاں پہ بوٹ بنانا شروع کر رہا ہے. لوگ آتے تھے, مذاق اڑاتے تھے, یہ بوڑھا آدمی, دیٹ اولڈ مین گیٹ میڈ, اس کو کچھ نہیں آتا, اس کو سمجھ نہیں آ رہی, ہمیں ایک ہی بات کہہ کے اتنے سالوں سے, اب اس کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ وہ کیا کر رہا ہے. یہ نوح کس کے لیے تم کشتی بنا رہے ہو؟ یہ کہاں پہ چلے گی؟ یہ پہاڑوں کے اوپر چلے گی, یہ ریت کے اوپر چلے گی, یہ کیسے چلے گی؟ وہ مذاق اڑاتے, لٹرلی ان کا مذاق اڑا رہے تھے. اور آپ اس وقت سوچو کہ وہ کیا فیل کر رہے ہوں گے.
اتنے سال میں نے کوشش کی کہ ان کے لیے بھلا ہو جائے. دیکھو ان کے لیے بہتر تھا نا, اگر وہ اللہ کی عبادت شروع کر دیتے تو اللہ تعالیٰ کی پنشمنٹ سے وہ بچ جاتے. حضرت نوح علیہ السلام کا اس میں فائدہ نہیں تھا, ان کا فائدہ تھا, لیکن وہ نہیں مانے, اوپر سے مذاق کرتے رہے مختلف قسم کے. اللہ کے نبیوں کا یہ طریقہ کار رہا ہے کہ جب اللہ کا ان کا کوئی حکم مل جاتا ہے اور ان کو کوئی پتا ہوتا ہے کہ ہمارا گول کیا ہے, they just concentrate on that goal. وہ پھر لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرتے. اور یہاں سے آپ کو ایک اور لیسن ملتا ہے کہ ضروری نہیں ہوتا کہ اگر آپ کو کوئی انوائے کر رہا ہو, آپ کو تنگ کر رہا ہو, تو آپ ہر بات کا جا کے اس کو جواب دو. اس نے مجھے یہ بولا ہے میں اس کو یہ جواب دوں گا, اس نے مجھے یہ بولا ہے میں اس کو یہ جواب, اس کو کیا پتا میں اتنا اچھا کام کر رہا ہوں, یہ میرا مذاق اڑا رہے ہیں, میں ان کو جواب دوں گا. نو, یو ڈونٹ نیڈ ٹو ڈو دیٹ. ٹھیک ہے, اللہ کے نبی ایسے نہیں کرتے تھے. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ آپ ان کو جسٹ اگنور دیم اینڈ موو فارورڈ, موو اہیڈ. تو انہوں نے وہی کیا, وہ چپ کر کے اپنا کام کرتے رہے. اٹ واز ناٹ اے اسمال بوٹ, ایک ہیوج شپ تھا جو ان کو کنسٹرکٹ کرنا تھا. اینڈ ہی واز کیپ آن ڈوئنگ اٹ. الٹیمیٹلی بہت دنوں کی محنت کے بعد فائنلی انہوں نے ایک شپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے جو انسٹرکشن تھی اس کے مطابق بنا لیا انہوں نے. اب شپ جب بنا لیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آرڈر آیا کہ اس میں آپ لوگوں کو جو ایمان لے کے آئے ہیں ان کو آپ ان کے اندر لے کے آئیں. تو حضرت نوح علیہ السلام نے some narrations say, now just think over it, کہ انہوں نے کتنی محنت کی تھی کہ 950 years محنت کرنے کے بعد کتنے لوگ ایمان لے کے آئے تھے. کچھ کہتے ہیں 60, کچھ کہتے ہیں 85, میکسیمم نمبر جو آپ لے لو وہ کہہ لو 100 people. 950 years اور 100 لوگ, یعنی کہ almost 9 years انہوں نے محنت کی تو ایک آدمی مسلمان ہوا. This was the average. دیکھا آپ نے کہ انہوں نے اتنی جلدی ہار نہیں مانی تھی کہ فوراً جا کے دعا کر دی کہ اللہ تباہ کر دے ان کو. نہیں, انہوں نے پوری محنت کی تھی جتنی میکسیمم وہ کر سکتے تھے. اچھا جی, اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, لوگ جو ایمان والے تھے سارے کے سارے ان کو بلا لیا, ان کو بوٹ میں ڈال دیا. کچھ نریشنز ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اس ٹائم پہ جو اینیملز تھے ان کے دونوں پیئر, میل اینڈ فیمیل, برڈز کے میل اینڈ فیمیل, سارے کے سارے انہوں نے آن بورڈ کر لیے بوٹ کے اندر. ٹھیک ہے. Now, the irony is کہ حضرت نوح علیہ السلام کے خود اپنے گھر میں سے جو مین لوگ تھے وہ ایمان نہیں لے کے آئے, وہ مسلمان نہیں ہوئے. حضرت نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا مسلمان نہیں ہوا تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی اپنی بیوی مسلمان نہیں ہوئی تھی. اس کے بعد جب سب بورڈ کے اوپر آ گئے, پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان کو حکم دیا. میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں, let it be sky, it's earth, it's wind, it's water, whatever it is, it's fire, وہ سب اللہ تعالیٰ کی حکم ماننے کے لیے باؤنڈ ہے. They cannot say no. یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ صرف ہم لوگوں کو اس چیز کی پریویلیج دی ہے کہ ہم لوگ اپنی مرضی کر سکتے ہیں. اسی لیے ہم لوگوں کو انعام بھی ملے گا اور ہم لوگوں کو پنشمنٹ بھی ملے گی, کیونکہ ہمارے پاس چوائس ہے. What choice would we made as per that choice. ہمیں اینڈ میں یا پنشمنٹ ملے گی جو کہ اللہ کرے کہ نہ ملے, اور ریوارڈ ملے گا جو کہ اللہ کرے کہ ہم سب کو ملے. ٹھیک ہے, ہم وہاں پہ اکٹھے بیٹھ کے اس طرح بات کر سکیں, اور وہاں پہ پتہ ہے زوم کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. وداؤٹ زوم وی کین کمیونیکیٹ, جو ہمیں ریوارڈ ملے گا ان دا جنت ایکچولی. ٹھیک ہے, وہاں پہ ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں ہوئے گی. جو انسان چاہے گا وہ کر سکے گا, اس کے لیے آسان ہوئے گا. اور پھر کیا ہوا کہ حضرت نوح علیہ السلام جب آن بورڈ ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے آسمان کو آرڈر کیا کہ پانی برسانا شروع کر دے, اپنے دروازوں کو کھول دے. جتنا پانی ہے, آپ نے دیکھا نا بارش کیسے برستی ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بارش جو ہے وہ ہونا شروع ہو جائے. اور آپ کو پتا ہے کہ زمین کے نیچے واٹر ہے, تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو آرڈر کیا کہ واٹر کو نکالنا شروع کر دے. تو جو قرآن میں ورڈز آتے ہیں کہ وہاں پہ جو ہولز سے چھوٹے چھوٹے جس میں وہ لوگ کچھ کوک کرتے تھے ان کے اوون سے, اس کے اندر سے پانی نکلنا شروع ہو گیا اور آسمان نے پانی برسانا شروع کر دیا. ناؤ امیجن کہ آسمان سے بھی پانی آ رہا ہے, زمین سے بھی پانی نکل رہا ہے. اب آہستہ آہستہ پانی جب آنا شروع ہوا تو زمین بھرنا شروع ہو گئی, پانی کھڑا ہونا شروع ہو گیا. اب بوٹ جو ہے اس کے اوپر فلوٹ کرنے لگی. اب اس وقت تک بھی لوگوں نے یہ نہیں سوچا, ابھی تک بھی ان کے امیجن میں یہ نہیں آیا تھا کہ یہ ہمارے لیے کوئی پنشمنٹ آ رہی ہے. انہوں نے کیا سوچا, یہ تو زبردست بارش ہے,
बारिश होएगा तो प्लांटेशन होएगी, हमारे लिए प्लांट्स, फ्रूट्स और ये सब कुछ ग्रो करेगा। लेकिन ये रिवॉर्डिंग किस्म की बारिश नहीं थी। इट वाज नॉट दैट रेन, इट वाज अ पनिशमेंट। फिर वो ज्यादा इंटेंस होती कि अब वो लोग परेशान होना शुरू हो गए कि ये क्या हो रहा है। अब उनको नूह अलैहिस्सलाम की बातें याद आना शुरू हो गई, बट स्टिल उन्होंने नूह अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी। अब उन्होंने क्या करना शुरू किया, उनको लगा था कि हम शायद अल्लाह ताला का मुकाबला कर सकते हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को बोला, उसको देखा कि पानी अब ऊपर ऊपर हो रहा है, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को कहा कि तुम मेरे पास बोट के अंदर आ जाओ, अल्लाह ताला ने मेरे से वादा किया है कि जो ईमान वाले लोग हैं वो अल्लाह उनको बचा लेगा। उसने बोला कि मुझे तो कोई जरूरत नहीं आपके बोट में आने की, मैं तो इस पहाड़ पे चढ़ रहा हूँ, मैं तो पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, ये पहाड़ मुझे बचा लेगा। नाउ व्हाट ही वाज थिंकिंग कि मेरी अपनी जो नॉलेज है, मेरी अपनी जो टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज हैं, वो मुझे बचा लेगी अल्लाह ताला के मुकाबले में। अल्लाह ताला के मुकाबले में आपको कोई चीज नहीं बचा सकती। आपको दुआ अल्लाह से ही करनी होती है, आपको मदद अल्लाह से ही मांगनी होती है। इन चीजों को आपने इस्तेमाल जरूर करना है, अपने नॉलेज को भी इस्तेमाल करना है, अपनी अकल को भी इस्तेमाल करना है, बट यू कैनॉट रिलाई ऑन दैम। रिलाई आपको हमेशा अल्लाह ताला पे करना है, और कोई आपकी मदद नहीं कर सकता अगर अल्लाह मदद करना ना चाहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को क्या कहा? उन्होंने कहा कि नो, नॉट टुडे, आज कोई चीज नहीं बचाएगी अल्लाह ताला के अजाब से, इसलिए मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम आ जाओ मेरे पास। ही डिनाइड, और वो चढ़ता गया पहाड़ के ऊपर, और आप सोचें कि इतना ज्यादा पानी इकट्ठा हो गया कि एक बहुत बड़ी वेव आई और वो उड़ा के ले गई उसको पहाड़ के ऊपर से, और वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उसके दरमियान में वो वेव आ गई, और उन्होंने अपनी आंखों के सामने देखा कि उनका बेटा जो है वो पानी के अंदर चला गया। अब आप देखो कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो थे वो उनका बेटा था, ठीक है, उनको बड़ी तकलीफ हुई ये देख के। उन्होंने उसी वक्त अल्लाह ताला से दुआ की, उन्होंने कहा कि ए अल्लाह, आपका तो वादा था मेरे साथ कि मेरा जो फैमिली होगी आप उसको बचा लेंगे। अल्लाह ताला ने क्या कहा उनको? अल्लाह ताला ने कहा कि ए नूह, ये आपकी फैमिली नहीं है। टुडे द रिलेशनशिप्स विल बी ऑन द बॉन्डिंग ऑफ इस्लाम। जो ईमान लेके आए थे वो आपके अपने हैं, जो इस्लाम नहीं लेके आए आज, क्योंकि पनिशमेंट का डे है, जब डे ऑफ रिजरेक्शन होएगा, लास्ट डे क़यामत का दिन होगा, तो आपको पता है कि किस तरह से अल्लाह ताला कैटेगराइज करेंगे चीजों को। अल्लाह ताला ये नहीं करेंगे कि ये बहन भाई थे, ये माँ बाप थे, ये फैमिली थी, इसको इकट्ठा कर दो, ये फैमिली थी इकट्ठा कर दो। नो, इट विल बी लाइक ईमान वाले किधर है, मुसलमान किधर है, वो साइड पे हो जाएं। और मुसलमान जब मैं कहता हूँ तो दैट मीन्स जो मुस्लिम्स हैं, जो प्रॉफिट्स, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले प्रॉफिट्स जो हैं उनके ऊपर भी ईमान लेके आए, जो हमसे पहले मुसलमान थे वो सारे, ठीक है। सो अल्लाह पे ईमान लाने वाले साइड पे हो जाएं और अल्लाह पे ईमान ना लाने वाले साइड पे हो जाएं, इस तरह से कैटेगरी होगी। तो अल्लाह ताला ने उस दिन उनको कहा कि ये ही इज नॉट योर फैमिली, क्योंकि उसके अमाल अच्छे नहीं थे, वो अल्लाह पे ईमान नहीं लाता था, और हमने आपसे वादा किया था जो ईमान लाएंगे। सो अब आप इतने साल मेहनत करने के बाद भी अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अब आप मेरे से किसी ऐसे आदमी के बारे में बात ना करना कि जो अल्लाह पे ईमान नहीं लाया था, क्योंकि दिस इज द डे ऑफ पनिशमेंट, द टाइम इज फिनिश्ड। बहुत टाइम दिया इन लोगों को, जब टाइम पूरा गुजर जाता है उसके बाद किसी की बात नहीं सुनी जाती। सो ही ड्राउन्ड। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की फैमिली में से उनका बेटा, उनकी बीवी जो हैं वो डूब गए पानी में। जो ईमान वाले थे उनके अंदर भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे उनके साथ थे जो ईमान लेके आए अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ। पूरी की पूरी जो आबादी जो काफिर थे, जो अल्लाह पे ईमान नहीं लाते थे, अल्लाह ताला ने सबको खत्म कर दिया। एंड एट दैट टाइम सिर्फ और सिर्फ उस एरिया के अंदर पॉपुलेशन होती थी और दुनिया में कहीं नहीं होती थी। अब अल्लाह ताला ने जब पूरे लोग खत्म हो गए तो अल्लाह ताला ने ऑर्डर किया जमीन को कि टेक योर वाटर बैक, और आसमान को ऑर्डर किया कि नाउ स्टॉप रेनिंग। रेन स्टॉप हो गई, पानी ने अपना जो जमीन ने अपना जो पानी था वो सक कर लिया, आहिस्ता आहिस्ता चीजें ड्राई होना शुरू हो गई, और जो शिप था हजरत नूह अलैहिस्सलाम का, द आर्क ऑफ द नूह, वो जाके रुक गई एक पहाड़ी के ऊपर, एक माउंटेन, छोटे से माउंटेन के ऊपर। इवन द नेम इज मेंशन्ड, द नेम इज जूदी, अल जूदी जो है, वहां पे जाके ये रुक गई। अब पानी पूरा का पूरा नीचे उतर गया, सारा का सारा जो है वो खत्म हो गया। अल्लाह ताला ने उनको बोला कि अब आप अपने लोगों को लेके उस शिप से बाहर आए। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की
کہ اے اللہ اب ہمیں اس زمین کے اوپر برکت دے, بلیسنگز دے. اور اب جو بورڈ میں لوگ رہ گئے تھے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ پوری دنیا کی پاپولیشن ختم ہو گئی ہے, صرف وہ تھوڑے سے لوگ, لیٹس سپوز کہ 100 لوگ ہیں, 80 لوگ ہیں, جتنے بھی ہیں وہ, اور جتنے اس کے اندر اینیملز سے وہ, صرف وہ بچ گئے, باقی پوری دنیا ختم ہو گئی ہے. اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے. آپ کو پتا نا ثانی اس نیم ہم لوگ کہتے ہیں سیکنڈ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم واز دا فرسٹ فادر اینڈ حضرت نوح علیہ السلام ایون ان کے ٹائم کے اوپر آ کے پوری کی پوری دنیا ختم ہو گئی, تو اس کے بعد جتنے بھی لوگ دنیا میں آئے they were from the family of Hazrat Noor. So we can say the second father. The first father was Adam, اور پھر the second father of the nation of the humanity is Hazrat Noor علیہ السلام, کیونکہ باقی حضرت آدم کے بعد باقی سب کے سب جو پاپولیشن ہوئی وہ حضرت نوح علیہ السلام سے تھی. ٹھیک ہے, اب حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ باہر نکلتے ہیں, وہ اب باقی جو سارے لوگ ہیں ان کے وہ باہر نکلتے ہیں, وہ زمین پہ آتے ہیں. اگین پھر پاپولیشن جو ہے ان کے جو ایک بیٹے ہیں وہ کسی اور ایریا میں چلے جاتے ہیں, 3 ڈفرنٹ ایریاز میں جا کے وہ لوگ رہ جاتے ہیں. پھر وہاں پہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نئے سرے سے ان کے لوگوں اور لوگوں کو پیدا کرتا ہے. دنیا پھر اور زیادہ جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہے, اور اس طرح سے یوں میں سے اٹ واز دا سیکنڈ اسٹارٹنگ آف دا ورلڈ. ٹھیک ہے, وہاں سے پھر فردر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لوگوں کو بناتا ہے. پھر سے اگین the things came back to کہ وہاں پہ پھر سے وہی لوگ باقی بچ جاتے ہیں جو ایک اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے. لیکن اس کے بعد ساری زندگی ایسا ہی رہا تھا, کیا لوگ ایسے ہی کرتے رہے تھے اور یہ سب کچھ کرتے رہے تھے؟ اگر ایسا ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ نے پھر بعد کے پروفٹس کیوں بھیج دیے تھے؟ تو اب ہم انشاءاللہ نیکسٹ سٹوری میں دیکھیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوا, اور اس کے بعد کتنی دیر بعد کون سے پروفٹ کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا, اور کیا پرابلم آ گیا تھا اس نیشن کے اندر کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو پھر سے پروفٹ کو بھیجنا پڑا تھا. سو دس واز دا اسٹوری آف حضرت نوح علیہ السلام. سو ہم نے حضرت آدم, حضرت نوح علیہ السلام کی اسٹوری کو کور کر لیا ہے. اب ہم کیا کریں گے کہ نیکسٹ اسٹوری سے پہلے نیکسٹ سنڈے کو ہم لوگ یہ والی اسٹوری کے بارے میں چھوٹا سا کوئز کریں گے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے نیند نہیں آئی ہوئے گی اور آنکھیں کھول کے ساری باتیں سنی ہوئیں گی, اور اگر نہیں سنی ہوئیں گی تو کوئز میں مجھے پتا چل جائے گا, اور آئی ول فگر اٹ آؤٹ کہ کون کون آنکھیں کھول کے بھی سو سکتا ہے. ٹھیک ہے, سو ول میٹ اگین آن سنڈے, اور سنڈے کو انشاءاللہ فرسٹ اٹ ول بی اے کوئز, اسمال کوئز, اور پھر نیکسٹ پروفٹ کی جو ہے وہ اسٹوری ہوگی. اور دا ہوم ورک از, یہ کیوں اتنی فری ہو رہی ہے میرے ساتھ, اینی ویز دا ہوم ورک ول بی کہ آپ لوگوں کو گیس کرنا ہے, سرچ کرنا ہے کہ نیکسٹ پروفٹ جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کے بعد وہ کون سے تھے. سو دس ول بی دا مین کوشچن. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ ول میٹ آن نیکسٹ سنڈے اینڈ دین ول اسٹارٹ اگین. ٹھیک ہے بچوں, By the light of the اوکے, اللہ حافظ. moon, you show me the way.